मसीह में आप सबको सलाम। आज हम खुदावंद के कलाम पाक में से पढ़ेंगे अमाल की किताब द बुक ऑफ एक्ट्स, उसका 2 बाब चैप्टर 2 और उसकी 14 से लेके 18 आयत तक, वर्सेस 14 टिल 18। खुदावंद के कलाम पाक में यूँ लिखा है, लेकिन पतरस उन 11 के साथ खड़ा हुआ और अपनी आवाज़ बुलंद करके लोगों से कहा कि ऐ यहूदियों और ऐ यरूशलेम के सब रहने वालों, ये जान लो और कान लगाकर मेरी बातें सुनो कि जैसा तुम समझते हो ये नशा में नहीं, क्योंकि अभी तो पहर ही दिन चढ़ा है, बल्कि ये वो बात है जो योआल नबी की मार्फत कही गई है कि खुदा फरमाता है कि आखिरी दिनों में ऐसा होगा कि मैं अपनी रूह में से हर बशर पर डालूंगा और तुम्हारे बेटे और तुम्हारी बेटियां नबूवत करेंगी और तुम्हारे जवान रोया और तुम्हारे बुढ़े ख्वाब देखेंगे, बल्कि मैं अपने बंदों और अपनी बंदियों पर भी उन दिनों में अपने रूह में से डालूंगा और वो नबूवत करेंगी। पाक कलम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बहुत बरकत हो, खुदावंद का बहुत शुक्र हो। आमीन। आइए खुदावंद का शुक्र करें उसकी बेबहा बरकतों के लिए। सारे दिल, सारी जान, सारी अकल और सारी ताकत से अपने खुदावंद का शुक्र करें, उसे मुबारक कहें, उसे सजदा करें और उससे मोहब्बत रखें, क्योंकि उसने हमसे बेपनाह मोहब्बत की कि उसने अपना बेटा हमारे लिए बख्श दिया। और उसका बेटा खुदावंद यीशु मसीह, जिसका नाम लेने से हम शिफा पाते हैं, जिसको मानने से और जिसके लहू से धुलने से हम अपनी गंदगियों से रहाई पाते हैं, गुनाहों से रहाई पाते हैं। जब वो कामिल जिस्म में होकर इस दुनिया में आए और अपनी जान हम लोगों के लिए सूली पे दे दी, और जब वो वापस गए तो बेशक उन्होंने पाक रूह को भेजा, वो वादा पूरा किया जो उन्होंने इस ज़मीन पे रहते हुए किया था कि मैं जाता हूँ तुम्हारे लिए एक अच्छा मददगार भेजता हूँ। आज उसी मददगार से मांगे, पाक रूह की हिदायत से मांगे कि जब हम खुदावंद के कलाम को पढ़ें तो खुदावंद का रूह हमारी हिदायत करे, हमारी मदद फरमाए, ताकि हम खुदावंद के भेदों को समझ सके, ताकि हम खुदावंद के कलाम को बेहतर तरीके से जान सके जैसे हमारा खुदावंद चाहता है, और ये हमारी ज़िंदगियों में 100 गुना फैलाने वाला हो। खुदावंद यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। खुदावंद का शुक्र हो इस कलाम के लिए। ये रसूलों के अमाल की किताब, जब पेंतिकोस्त के दिन रूहुल कुदस का नज़ूल हुआ, या रूहुल कुदस जो है वो नाजिल हुआ, उसके बाद जितने 120 जमात थी वो खुदावंद के पाक रूह को पाने के बाद गैर ज़ुबानें बोलने लगे थे। और जब यहूदियों ने और जितने भी लोग उस वक्त वहाँ यरूशलेम में थे, उन्होंने उन ज़ुबानों को सुना तो उनको यही लगता था कि ये लोग हमारी ही ज़ुबान बोल रहे हैं, और हर कोई अपने वतन की ज़ुबान सुन रहा था उस वक्त। और उनमें से बाज़ लोगों ने तो ठट्ठा मारा और वो उनका मजाक उड़ाने लगे और कहने लगे कि ये नए मैं के नशा में है। और खुदावंद की तरफ से, खुदावंद के रूह से पतरस को जो दलेरी मिली, तो पतरस यहाँ पर बोलना शुरू हुए। ये वही पतरस जो खुदावंद यीशु मसीह को जब ले जाया जा रहा था तो खुदावंद का 3 दफ़ा इनकार किया, लेकिन खुदावंद ने उसके डर को, जब पाक रूह आता है तो दलेरी आ जाती है। जब पाक रूह आया तो उसने उस दलेरी से, अब ये नहीं सोच रहे कि लोग क्या सोचेंगे और क्या कहेंगे, बल्कि खुदावंद यीशु मसीह की गवाही दे रहे हैं, पाक रूह की गवाही दे रहे हैं। और वो लोगों से कहते हैं
اپنے شاگردوں خداوند یسوع مسیح کے سارے باقی شاگردوں کے ساتھ کھڑے ہو کر بلند آواز سے لوگوں کو کہہ رہے ہیں، بلند آواز سے دلیری کے ساتھ کہہ رہے ہیں، اور کہتے ہیں کہ اے یہودیو، اے یروشلم کے سب رہنے والوں، یہ جان لو اور کان لگا کر میری باتیں سنو۔ یہاں پر ہمیں پطرس کی دلیری نظر آتی ہے۔ پاک روح جب آ جاتا ہے تو بڑی دلیری آ جاتی ہے، وہ ہمیں ان بھیدوں کی پہچان دے دیتی ہے جو خداوند کے بھید ہیں، اور ہمارا سارا ڈر چلا جاتا ہے خداوند میں۔ خداوند ہمیں دلیری بخش دیتا ہے، پاک روح کی دلیری، ہماری روح میں دلیری آ جاتی ہے۔ سو وہ ان سب لوگوں سے کہتے ہیں کہ میری بات سنو، کان لگا کر جان لو، میری باتیں سنو، اور کہتے ہیں کہ یہ کسی نشے میں نہیں ہے، ابھی تو دن کا وقت ہے، یہ کسی نشے میں نہیں ہے، بلکہ یہ پروفیسی پوری ہوئی ہے، بلکہ یہ نبیوں کے نوشتے پورے ہو رہے ہیں۔ یوئیل نبی کی معرفت جو بات کہی گئی تھی، یہ وہ بات پوری ہو رہی ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ خداوند فرماتا ہے، یوئیل نبی کی معرفت جو بات کہی گئی ہے، خداوند فرماتا ہے کہ آخری دنوں میں ایسا ہوگا کہ میں اپنی روح میں سے ہر بشر پر ڈالوں گا۔ بے شک خداوند یسوع مسیح جب اٹھائے گئے آسمان پر، جانے سے پہلے انہوں نے وعدہ کیا کہ میں باپ سے روح کو بھیجتا ہوں، پاک روح کو بھیجتا ہوں، اور وہ پاک روح ہمارے درمیان ہے آج۔ جب ہم اسے پکارتے ہیں، خداوند کے لہو سے اپنے جاموں کو دھوتے ہیں، اپنے گناہوں سے رہائی پاتے ہیں اس کو نجات دہندہ ماننے کے بعد، تو بے شک توبہ کے بعد، پانی کے بپتسمہ کے بعد ہمیں پاک روح کا بپتسمہ ملتا ہے، اور وہ روح جو خداوند کی طرف سے آتا ہے، جو بشر پہ ڈالا جاتا ہے، جو خداوند پاک کی طرف سے آتا ہے، جو خداوند یسوع نے بھیجا ہے، وہ ہم پہ آ جاتا ہے خداوند کی مرضی سے۔ اور تمہارے بیٹے اور تمہاری بیٹیاں نبوت کریں گے، تمہارے جوان رویا، تمہارے بڈھے خواب دیکھیں گے۔ بے شک یہ وہ وقت ہے، خداوند یسوع مسیح کے جانے کے بعد سے یہ سارا وقت شروع ہو گیا ہے کہ یہ ساری پروفیسیز پوری ہو رہی ہیں۔ یوئیل نبی کی معرفت، وہ پاک روح جس کا وعدہ پرانے عہد نامے میں کیا گیا، وہ ہم پر ڈالا گیا، اور ہم دیکھتے ہیں کہ آج لوگ نبوت کرتے ہیں، آج بیٹے بیٹیاں نبوت کرتے ہیں، آج جوان رویا اور بڈھے خواب دیکھتے ہیں، اور خداوند اپنے آنے والے وقت کی وہ ساری باتیں، اپنے بھید کی باتیں اپنے لوگوں کو بتاتے ہیں، تاکہ خداوند کے نام کا بیان کر سکیں، خداوند کے آنے کی تیاری کر سکیں۔ بلکہ میں اپنے بندوں اور اپنی بندیوں پر بھی ان دنوں میں اپنے روح میں سے ڈالوں گا، اور وہ نبوت کریں گی۔ بے شک خداوند نے اپنے روح میں سے ہم سب میں ڈالا ہے، اور ہم اسی پاک روح میں سے ہو کے جب وہ ہمارے اندر آ جاتا ہے تو وہ ہمیں ایسی دلیری دیتا ہے کہ ہم جو اپنے آپ کو بڑا انوردی سمجھتے تھے پہلے، اور بے شک ہیں بھی خداوند کے روح کے بغیر، جب خداوند کا روح ہم میں آ گیا تو ہماری قیمت بہت بڑھ گئی۔ جب خداوند یسوع مسیح کے لہو نے ہمیں اپنے اندر چھپا لیا تو ہماری قیمت بہت بڑھ گئی۔ جب خداوند نے ہمارے لیے اپنی جان دے دی تو ہماری قیمت بہت بڑھ گئی۔ ہم انمول ہو گئے ہیں آج، اور بڑے دلیر ہو گئے ہیں کہ خداوند کے روح نے دلیری دی ہے، اور آج جب ہم پر روح ڈالا گیا ہے، خداوند کا پاک روح ڈالا گیا ہے، تو ہم نبوت کرتے ہیں۔ جو کل بول نہیں سکتے تھے، آج خداوند کی باتوں کا بیان کرتے ہیں، آج اس کے کاموں کا بیان کرتے ہیں، آج دلیری سے اس کے نام کو مبارک کہتے ہیں، اور اس کے نام کی تعریف اور تمجید کرتے ہیں، اور قوموں میں اس کی باتوں کا بیان کرتے ہیں، کیونکہ وہی ہمیں کھڑا کرتا ہے، وہی ہمیں دلیری بخشتا ہے، اور وہی اپنے روح سے اپنی طاقت ہمیں دیتا ہے۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے مجھے اور آپ کو بہت برکت دے، آمین۔